अली रजी अल्लाह ताला अन्हा से अमीर होने का अमल मांग लिया। आपने फरमाया अल्लाह की कसम, हर गरीब अगर ये दो अल्फाज पढ़ ले तो उसकी किस्मत बदल सकती है। एक दिन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्ह इबादत में मशगूल थे कि एक गरीब शख्स रोता हुआ आया, आपके कदमों में गिर गया और बिलख बिलख कर कहने लगा, हजरत मैं सख्त मुश्किल में हूं, सख्त परेशानी में हूं, मुझ पर कर्ज भी है। मैं नमाज भी पढ़ता हूं, तस्बीहात भी पढ़ता हूं, वजीफे भी करता हूं, अल्लाह से दुआ भी करता हूं, लेकिन न मेरी कोई दुआ कबूल होती है, न मेरी हाजतें पूरी होती हैं। मैं दिन ब दिन कर्जा मुश्किलों और परेशानियों में फंसता जा रहा हूं। एक परेशानी जाती है तो दूसरी आ जाती है, घर में फाके हैं, छोटे बच्चे हैं और खुद बीमारी में मुब्तला हूं। वो रोते हुए कहने लगा, हजरत मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए, अमीर होने का ऐसा राज्य बता दीजिए कि मेरे हालात बदल जाएं। मुझे अब किसी आसरे में मत रखिए, मुझे कोई सच्चा अमल बता दीजिए। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी तरफ देखा, उसके सर पर हाथ रखा और फरमाया, बेटे अपनी जिंदगी में सिर्फ दो अल्फाज शामिल कर ले, तेरी तकदीर संवर जाएगी, तेरे हालात बदल जाएंगे। और फरमाया कि हर गरीब को अपनी जिंदगी में ये दो खुफिया अल्फाज जरूर शामिल करने चाहिए। दोस्तों, जैसे ही वो शख्स अपने घर गया, उसने पहले ही दिन उन दो अल्फाज को उसी तरतीब से पढ़ा जो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बताई थी, और यकीन मानिए उसी शाम वो दोबारा हाजिर हुआ, हाथ में मिठाई का डिब्बा लिए। वो कहने लगा, हजरत मैंने हर वजीफा आजमाया, हर तस्बीह पढ़ी, लेकिन ऐसी तस्बीह जिसने मेरे तमाम कर्ज एक ही दिन में अल्लाह के हुक्म से खत्म कर दिए। मेरी जान में जान आ गई, मेरी जिंदगी के आधे मसले हल हो गए। तब हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ऐ अल्लाह के बंदे, तू रोज ये दो अल्फाज पढ़, जब तक तेरी जिंदगी है तुझे कभी किसी के दर पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तुझे किसी और अमल या वजीफे की जरूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, भाइयों और बहनों, इन दो अल्फाज की बरकत से अल्लाह ने उस शख्स को फकीर से बादशाह बना दिया और उस पर इतना करम किया कि जो पहले मांगने वाला था वो बांटने वाला बन गया। अगर आप भी उन दो अल्फाज को जानना चाहते हैं जो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का सच्चा राज है, तो दिल से यकीन के साथ इस अमल को सुनिए और अपनाइए। मैं ये अल्फाज उसी तरतीब से आपके हवाले कर रहा हूं जो बताई गई है। आपको बस एक बार सुकून और इत्मीनान के साथ अल्लाह की जात पर पूरा यकीन रखते हुए इस अमल को करना है। इसमें सिर्फ 20 सेकंड लगते हैं और रोज पढ़ते रहें, फिर अपनी जिंदगी में अल्लाह के हुक्म से होने वाली तब्दीली खुद देखेंगे। ये दो अल्फाज अल्लाह को बहुत पसंद है, लेकिन जो तरतीब बताई गई है वही असल राज्य है। मैंने खुद इन्हें अलग अलग तो बहुत बार पढ़ा था, लेकिन जब इन्हें उस खास अंदाजा और उस खास जोड़ के साथ पढ़ा तो कमालत और मौजज़ात ऐसे नजर आए कि पढ़ने वाला खुद हैरान रह जाए। ये इतना आसान अमल है कि 10 साल का बच्चा भी आराम से पढ़ सकता है, लेकिन इसके असरात इतने गहरे हैं कि जो इसे पढ़ता है वो इसका दीवाना हो जाता है, यहाँ तक कि इसके बिना उसकी जिंदगी अधूरी लगने लगती है। मेरे पास रोज लोग आते हैं मुश्किलों में घिरे हुए, और यकीन करें मैंने इन दो अल्फाज के जरिए फकीरों को अमीर और मांगने वालों को बांटने वाला बनते देखा है। ऐसे लोग भी आए जिन पर कर्ज था, बीमारियां थी, औलाद नहीं थी, और कई ऐसी बहनें भी आईं जो ससुराल के जुल्म, शौहर की सख्ती और हालात की मार झेल रही थी। यकीन मानिए मैंने ऐसे मंजर भी देखे जहां जालिम लोग खुद झुककर उनके कदमों में गिरते नजर आए। अब गौर से सुनिए, पहला अल्फाज क्या है। ये अल्फाज बहुत आसान है, आपने अपनी जिंदगी में इसे कई बार पढ़ा होगा, लेकिन अब इसे सही तरीके से पढ़ना है। आप इसे किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम या रात, जब भी दिल चाहे, लेकिन तन्हाई में बैठकर
अल्लाह की जात पर पूरा यकीन रखते हुए दिल में किसी भी तरह का शक या वहम लाए बगैर सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ें, फिर पहला अल्फाज, उसके बाद दूसरा अल्फाज और आखिर में अल्लाह से दुआ मांगे। बस यही 3 काम है, कोई लंबा वजीफा नहीं। तरतीब का खास ख्याल रखें, न कोई कमी करे न बढ़ोतरी। अगर सच में हालात बदलना चाहते हैं तो इसी तरह अमल करें। पहला अल्फाज अस्तगफिरुल्लाह है, मगर खास अंदाज में, और इसके साथ अल्लाह का एक नाम जोड़ना है। यही हजरत अली रजी अल्लाह अन्हा का बताया हुआ राज्य है जो हर जरूरतमंद के लिए बेहद अहम है। जब ये दोनों मिलते हैं तो इसका असर कई गुना बढ़ जाता है। फिर दूसरा कलमा पढ़ना है। ये ऐसा अमल है जो गरीबी और परेशानियों को जड़ से हिला देता है। इंसान पहले ही दिन बदलाव महसूस करता है और लगातार पढ़ने से जिंदगी पूरी तरह बदल जाती है। अब तन्हाई में बैठकर सबसे पहले दुरूद शरीफ पढ़ें, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर सलाम भेजें और फिर उसी तरतीब से इस अमल को शुरू करें, क्योंकि देने वाली जात सिर्फ अल्लाह की है, न कोई और दे सकता है न कोई रोक सकता है। आपको बस यकीन के साथ पढ़ना है और फिर देखना है कि अल्लाह कैसे आपकी जिंदगी बदलता है। कितनी बार पढ़ना है इसकी तादाद भी नोट कर लें, लेकिन ऐसे नहीं कि आप कहें ये तो आम तरीका है, इसमें नया क्या है, खास क्या है। असल चीज वो असर है जो अभी आपको बताया जाएगा। ऐसी तब्दीली आएगी कि लोग रुक रुक कर पूछेंगे, बेटा अचानक तेरी जिंदगी में इतनी बड़ी तब्दीली कहां से आ गई? कल तक तू दर बदर ठोकरें खा रहा था, कल तक मांग रहा था, और आज ऐसा मुकाम कि तू खुद बांट रहा है। मेरे दोस्तों, इंशाअल्लाह वो वक्त आपकी जिंदगी में जरूर आए। चाहे आप पर जुल्म हो, ज्यादती हो, गरीबी हो, कर्जा हो, बीमारी हो, बेऔलादी हो, बंदिशें हो, दुनिया जहान के मसले हो, ये अमल अल्लाह पाक के हुक्म से आपको ऐसी निजात देगा कि आप सारी जिंदगी दुआएं देंगे। सबसे पहले आपको तन्हाई में बैठ जाना है और अल्लाह ताला की जात पर मुकम्मल यकीन और भरोसा रखना है। अक्सर लोग क्या करते हैं, अमल शुरू करने से पहले ही दिल में वसवसे ले आते हैं कि पता नहीं असर करेगा या नहीं, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं करना। दिल को साफ रखें और यकीन ये कामिल के साथ पढ़ें। मैं आपको सिर्फ 1 दिन का चैलेंज देता हूं। ऐसी तस्बीह है, ऐसा राज्य आपने ना कभी सुना होगा ना पढ़ा होगा। अब मैं पहला वजीफा बताने लगा हूं, फिर दूसरा जुमला बताकर आगे बढ़ूंगा। ये अमल किसी खास दिन के साथ मखसूस नहीं, सारे दिन अल्लाह के हैं, चाहे पीर हो, मंगल हो, बुध हो, जुमेरात हो या जुम्मा, और सारी रातें भी अल्लाह की हैं, चाहे सुबह पढ़े, दोपहर पढ़े, शाम पढ़े, घर में पढ़े या दफ्तर में। एक बार का अमल पढ़ने में आधा मिनट लगता है, और अगर इस आधे मिनट में आपकी गरीबी, लाचारी, बीमारी, फकीरी, जुल्म सब खत्म हो जाए तो फिर और क्या चाहिए। अगर आप मोहब्बत में नाकाम हैं, किसी से मोहब्बत करते हैं, शादी में रुकावट है, अच्छे रिश्ते नहीं आते, या कोई भी मसला है, बस तन्हाई में बैठ जाए। अगर आप चाहते हैं कि गैबी खजानों के दरवाजे खुल जाएं, अल्लाह की तरफ से मदद आना शुरू हो जाए, गैब से ऐसे असबाब बने कि आप खुद हैरान रह जाएं, कोई रिश्तेदार, कोई झरिया, कहीं से ऐसा इंतजाम हो जाए जो आपके वहम और गुमान में भी न हो, तो ये सब मुमकिन हो जाएगा, क्योंकि आप अल्लाह का महबूब अमल पढ़ रहे होंगे। अल्लाह ने इन 2 जुमलों में ऐसी ताकत रखी है कि जब आप इन्हें अल्लाह के वली के बताए हुए तरीके से पढ़ेंगे तो नाकामी का 1% भी इम्कान नहीं रहेगा। सबसे पहले तन्हाई में बैठकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ए मुबारक पर दुरूद शरीफ पढ़ना है। बेहतर है दुरूद ए इब्राहिमी पढ़ें, अगर वो याद ना हो तो सिर्फ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, और अगर वो भी ना आता हो तो कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ लें जो आपको याद हो। इसके बाद वहीं बैठे बैठे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर अमल शुरू करे।
اگر کسی کو درود شریف بھی نہ آتا ہو تو بھی عمل نہ چھوڑے، صرف ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کر دے۔ اصل طریقہ یہی ہے کہ ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا جائے، پھر پہلا جملہ یعنی استغفر اللہ بتائی گئی ترتیب سے، پھر دوسرا جملہ اور اس کے بعد اللہ سے مانگا جائے۔ میرے ناظرین، اس عمل میں ناکامی کا ذرا بھی امکان نہیں۔ جب میں نے پہلی بار یہ دو جملے پڑھے تو پہلے ہی دن اللہ پاک نے ایسا کرم فرمایا کہ میں خود حیران رہ گیا۔ اس عمل نے میرا بند کاروبار چلا دیا، قرضہ اتروا دیا اور بیماری دور کر دی۔ آج بھی میں روز یہ عمل پڑھتا ہوں اور اللہ مجھے روز نوازتا ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ وظیفے اثر نہیں کرتے، حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے کبھی سچے دل سے عمل کیا ہی نہیں۔ خدا کے لیے اپنی زندگی میں ایک بار اس سادہ مگر طاقتور عمل کو ضرور پڑھ لیں۔ اب طریقہ سن لیں۔ پہلے ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، پھر پہلے وظیفے کو 21 بار پڑھیں۔ چاہے تو پہلے اپنی حاجت کی نیت کر لے، ورنہ آخر میں اللہ سے دعا مانگ لے۔ یہ عمل دن کے کسی بھی وقت تنہائی میں مکمل یقین اور توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے، نہ کہ موبائل یا دنیاوی خیالوں میں الجھ کر۔ اب پہلے جملے کو اچھے سے سمجھ لیں، پھر دوسرے جملے کی طرف بڑھیں گے۔ اگر جملوں کی ترتیب اور تعداد درست نہ ہوئی اور طریقہ صحیح نہ اپنایا گیا تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا اور پھر ساری زندگی کا پچھتاوا تمہارے مقدر میں رہے گا۔ جیسے ہی اس نے یہ دو جملے پڑھے، اس کی زندگی سنور گئی، آپ کی بھی سنور جائے گی، میری بھی سنور رہی ہے۔ میں نے یہ عمل بے شمار بہنوں اور بھائیوں پر آزمایا ہے اور یہ ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر استغفر اللہ کو 21 بار کیسے پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ ہم سب نے استغفر اللہ پڑھا ہے، کوئی کہتا ہے ایسے پڑھو، کوئی کہتا ہے ویسے پڑھو، تمہارے کام بن جائیں گے۔ لیکن آج جو راج بتایا جا رہا ہے وہ کچھ مختلف ہے۔ آج بہت لوگ کہتے ہیں کہ ہر تسبیح اور وظیفہ پڑھ لیا، مگر حالات نہیں بدلے۔ تو آج استغفر اللہ کے ساتھ اللہ کا نام یا گنی شامل کرے، یعنی استغفر اللہ یا گنی۔ اسے تنہائی میں ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 21 بار پڑھیں، مکمل توجہ اور یقین کے ساتھ۔ پھر وہیں بیٹھ کر دوسرا وظیفہ پڑھیں جو اس عمل کی اصل طاقت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کی تعلیم دی ہے، اور جو اسے سچے دل سے پڑھے اس کے حالات بدل جاتے ہیں۔ استغفر اللہ اللہ کو پسند ہے اور یا گنی بندے کو بے نیاز بنا دیتا ہے۔ صحیح ترتیب سے پڑھنے پر ہر تنگی دور ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کو 21 بار پڑھے، یہی سب سے بڑا اور افضل کلمہ ہے۔ اس کے بعد ایک اور جملہ شامل کرنا ہے۔ جب پہلا کلمہ 21 بار مکمل ہو جائے تو اللہ پاک کا ایک خاص نام یا حل المشکلات 21 بار پڑھنا ہے، جس کا مطلب ہے اے مشکلوں کو حل کرنے والے۔ یہ نام آپ کی زندگی سے ہر پریشانی کو جڑ سے ختم کر دے گا۔ یاد رکھیں، یہ سب ایک ہی جگہ بیٹھ کر مکمل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے اور پھر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ ہاتھ اٹھا کر دامن پھیلا کر مانگیے، انشاءاللہ بنا مانگے بھی مل جائے گا۔ آخر میں درود شریف پڑھ لے، اور اگر نہ بھی پڑھ سکے تو سیدھی دعا کرے، آپ کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ والذین آمنوا اشد حبا للہ، جو حقیقتاً مومن ہے، جو واقعتاً ایمان کا رمز آشنا ہو گیا ہے، وہ سب سے زیادہ محبت کرتا ہے اللہ کے ساتھ۔ یہ اشد حبا للہ، یہ عبادت کا وہ باطنی روح والا پہلو۔ اب ذرا آئیے سورہ زمر سے آگے چلیے۔ سورہ مومن کی میں صرف ایک آیت کا حوالہ دوں گا، وہ یہاں پر طبع شدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ میری گفتگو میں اس وقت اصل فوکس میں وہ پوائنٹ نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس کو ضمن نوٹ کر لیجئے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ الدعاء مخ العبادہ، الدعاء هو العباد، دعا جو ہے وہ عبادت کا اصل جوہر، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر دعا ہی اصل عبادت۔
جس کو آپ پکارتے ہیں وہی آپ کا معبود ہے، جس کو آپ نے مشکل کشا سمجھا ہے وہی آپ کا معبود ہے، جس کو حاجت روا مانا ہے وہی آپ کا معبود ہے۔ یہ ہے وہ دعا کا پہلو۔ اس دعا کے ضمن میں اگرچہ قرآن مجید میں دوسرے مقامات پر لا تدعوا مع اللہ احدا، دیکھو اللہ کے سوا کسی اور کو مت پکارو، اللہ کے ساتھ کسی اور کو شامل نہ کر دے، یہ شرک فی الدعا ہے۔ لیکن مضمون کی مناسبت دیکھیے کہ سورہ مومن کے جو سورہ زمر کے متصل بعد آتی ہے، اس میں ایک تو وہ آیا مبارکہ دعا کے موضوع پر، وہ اہم ترین آیت ہے قرآن مجید کی، اور جمعوں کے خطبوں میں آپ نے بارہا سنی ہوگی، قال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین۔ تمہارے رب نے یہ فرمایا ہے پکارو مجھے، مانگو مجھ سے، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ اور چونکہ دعا ہی عبادت ہے، لہذا فرمایا وہ لوگ جو بربنائے استکبار میری عبادت اور مجھ سے مانگنے سے ابا کرتے ہیں، انہیں ذلیل و خوار ہو کر جہنم کا ایندھن بننا پڑے۔ تو اللہ کو پکارو، اللہ سے مانگو۔ لیکن یہ کہ اس سورہ زمر کے ساتھ جو اس کا ربط و تعلق ہے وہ واضح ہوتا ہے آیات نمبر 65 اور 66 کو۔ یہ آیت نمبر 60 تھی جو ابھی میں نے آپ کو سنائی۔ آیت نمبر 65 ہے هو الحی لا الہ الا ہو فادعوہ مخلصین لہ الدین۔ دیکھیے وہی لفظ یہاں، وہ اللہ ہے، وہ زندہ جاوید ہستی کے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بس پکارو اسے، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے۔ اگر دعائیں کرتے رہو اور اخلاص فی الاطاعت نہیں ہے، دعائیں تمہارے منہ پر دے ماری جائیں۔ یہ دعا کوئی میکینیکل پروسیس نہیں، یہ جو آج بہت سے لوگ سوال کرتے ہیں کیا وجہ ہے ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ پہلے لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کر دی۔ آپ نے نقشہ کھینچا کہ ایک شخص ہے جو بہت دور سے سفر کر کے حرمین پہنچا ہوا ہے، ملتزم سے چمٹا ہوا ہے، یا جبل نور پر جھینگا مشتی کر کے اوپر پہنچا ہوا ہے، سب سے اوپر پہلوان قسم کا آدمی، اور اس نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، پکار رہا ہے اللہ، رجلا اشعث اکبر یطیل السفر، بڑا لمبا سفر کر کے آیا ہے، کپڑے غبار آلود ہیں، بال گردے سے اٹے ہوئے ہیں، یمد یدہ الی السماء، اور اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف پھیلا رہا، یا رب یا رب، وَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، اس شخص کی دعا کیسے قبول ہو؟ وَمَطْعَمُهُ حَرَامٌ وَمَلْبَسُهُ حَرَامٌ وَغُذِيَ بِالْحَرَامِ، حالانکہ اس کا کھایا ہوا حرام کا ہے، اس کا پہنا ہوا حرام کا ہے، اس کا جسم حرام سے بنا ہے، حرام غذا سے تلو توش بنایا ہوا ہے، یہ چیز اس کی دعا کے لیے ایک حجاب بن گئی ہے۔ کیسے ہو؟ فَأَنَّا يُسْتَجَابُ لِذَلِكَ، ایسے شخص کی دعا قبول ہو تو کیسے؟ آپ کو کتابیں ملیں گی، دعا کی قبولیت کے مقامات کون کون سے ہیں، دعا کی قبولیت کے اوقات کون کون سے ہیں، یہ ساری چیزیں جمع ہو گئیں۔ اس سے زیادہ متبرک مقام کوئی، اس سے زیادہ مقدس مقام کوئی ہوگا؟ وہاں پر پہنچ کر بھی انسان دعائیں مانگ رہا، دعائیں اس کے منہ پر دے ماری جاتی۔ کیوں؟ کہ مخلصین لہ الدین، یہ شان ہے، یہ نہیں ہے تو دعا نہیں۔ ہاں یہ بات ذہن میں رکھیے کہ در توبہ جو ہے وہ واہ ہے، کھلا، آج توبہ کرے، وہی پہنچ کر توبہ کرے، پختہ عزم کرے کہ پروردگار آج سے اخلاص فی الدین کے ساتھ تیری بندگی کروں گا، جو کچھ ہو چکا ہے اس کو معاف فرما، آئندہ کے لیے ایک عزم مسلم کرتا ہوں، تو توبہ کا دروازہ کھلا ہے، معلوم یغرغر، جب تک کہ موت کے آثار شروع نہ ہو جائے توبہ کا دروازہ کھلا۔ بازا ہر چہ ہستی بازا، کر کافر و گبر و بت پرستی بازا، این درگاہ ماں درگاہ نومیدی نیست، 100 بار اگر توبہ شکستی بازا۔ توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، لیکن عزم میں مصمم کرو گے تو ابھی دعا قبول ہوگی۔ یہی سورہ بقرہ میں آیا ہے، اس رمضان کے ذکر کے بعد، وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ میں کہا کرتا ہوں کہ یہ ون وے ٹریفک نہیں چل سکتا کہ تم ہم سے منوائے جاؤ، ہماری بھی تو مانو، جو ہم کہہ رہے ہیں اسے بھی تو سنو، ہماری پکار پر بھی تو لبیک کہو۔ یہ تو دو طرفی معاملہ ہے۔ فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ، تم مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں۔ ان تنصروا اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے۔ حدیث میں آتا ہے کہ میرا بندہ میری طرف چل کر آتا ہے تو میں دوڑ کر، وہ بارش بھر آتی ہے اور میں ہاتھ بھر آتا ہوں، وہ مجھے اگر اپنے
دل میں یاد کرتا ہے میں بھی اسے اپنے جی میں یاد کرتا ہوں. وہ میرا ذکر اگر کسی محفل میں کرتا ہے میں اس سے بہت اعلیٰ محفل میں اس کا ذکر کرتا ہوں. یہ دو طرفہ معاملہ ہوگا. لہذا مجھ سے منوانا ہے تو میری مانو. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا. اب اسی دعا کے مادے سے ایک لفظ اور بنتا ہے دعوت. دیکھیے انفرادیت سے اب میں اجتماعیت کی طرف جا رہا ہوں. انفرادیت سے اجتماعیت کا جو پل ہے وہ دعوت ہے. ایک اللہ کا بندہ جس نے انفرادی سطح پر اس توحید کے عملی تقاضے کو اپنی زندگی میں پورا کر لیا وہ بندہ رب بن گیا. وہ انشراح صدر سے کہہ سکتا ہے کہ انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں. اب وہ کیا کرے گا؟ اب اسی کی دعوت دے گا. اس لیے کہ ایک فرد سے چراغ روشن ہوگا، دیے سے دیا جلے گا. یہ بات تم نے اگر اپنی زندگی میں اختیار کی ہے اب اس کو عام کرو. جس سے تم محبت کر رہے ہو اس کی محبت کی جوت جگاؤ دوسروں کے دلوں میں. جس کی اطاعت کو تم نے اپنے اوپر لازم کیا ہے اسی کی اطاعت کی طرف لوگوں کو بھی دعوت دو کہ اس کے سامنے جھکیں. یہ ہے مرکزی آیت سورہ حامیم السجدہ کی. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس شخص سے بہتر بات اور کس کی ہوگی جو اللہ کی طرف بلائے اور اس کا اپنا عمل درست ہو. یہ نہیں ہے. یہ سورہ بقرہ میں یہودیوں کے بارے میں فرمایا گیا أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنْتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ فَلَا تَعْقِلُونَ. کیا تم لوگوں کو نیکی کی دعوت دیتے اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ ذرا حال ہے کہ تم کتاب پڑھ رہے ہو تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ یہ ان کا طرز عمل تھا جو بدقسمتی سے آج ہم نے بھی اپنایا. لیکن یہ کہ اصل میں دعوت کا مقام آتا ہی اس کے بعد ہے کہ خود اللہ کے بندے بنو، کہو کہ میں ہوں اللہ کا فرما بردار اور اب لوگوں کو دعوت دو. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. یہ ہے سورہ حامیم السجدہ کی مرکزی آیت. اب اس دعوت کا ہدف کیا ہے؟ یہ ہے میری گفتگو کا اہم ترین حصہ. اس دعوت کا ہدف کیا صرف کچھ نمازیں پڑھنے والوں کی تعداد زیادہ کر دینا؟ کیا صرف کچھ داڑھی والوں کی تعداد کا تناسب معاشرے میں بڑھا دینا؟ کیا شے؟ یقیناً جب اسلامی دعوت ہوگی تو اس سے یقیناً نماز پڑھنے والوں کی تعداد زیادہ ہوگی. جو بھی اس دعوت کو قبول کریں گے وہ اتباع سنت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے داڑھی رکھیں گے. لیکن کیا یہ اصل ہدف ہے؟ اس لیے کہ ہر کوشش کو آپ ایسس کرتے ہیں ہدف کے حوالے سے. ٹارگٹ کیا، جانا کہاں تھا، مقصود کیا ہے، منزل کیا ہے، اس کے اعتبار سے اسسمنٹ ہوگی کہ کچھ آگے بڑھے کہ نہیں بڑھے. وہ قدم ہمارا آگے بڑھ رہا ہے یا مارک ٹائم کر رہے ہیں جگہ پر کھڑے ہوئے. حرکت تو ہے لیکن کوئی فاسٹ طے نہیں ہو رہا. یہ سارا اصل میں with reference to the goal، جو بھی آپ کا ہدف ہے. ہدف کیا ہے اس دعوت کا؟ وہ ہے جو سورہ شورى کی یہ آیات 13 تا 15 جو اس موضوع پر قرآن مجید کا ذروہ سلام ہے. شرع لکم من الدین، تمہارے لیے بھی مقرر کیا ہے دین میں سے یا دین کے بارے میں. یہ دونوں ترجمے ہو سکتے ہیں لیکن نتیجے کے اعتبار سے کوئی فرق واقع نہیں ہوگا مفہوم میں. اب اتنا وقت نہیں ہے کہ میں ان کی باریکیوں میں جاؤں. کیا چیز مقرر کی ہے؟ وہی ما وصى به نوحا، جس کی وصیت کی تھی اللہ نے نوح کو علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. والذی اوحینا الیک، اور جو اے محمد ہم نے وحی کی ہے آپ کی جانب صلی اللہ علیہ وسلم. وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ، اور جس کی ہم نے تاکید کی تھی ابراہیم کو اور موسیٰ کو اور عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. اب وہ ہے کیا؟ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ، دین کو قائم کرو. یہ دین ایک اجتماعی نظام کی حیثیت سے پوری اجتماعی زندگی پر غالب ہے. اس لیے کہ انسان آپ کو معلوم ہے گریگوریس اینیمل ہے، متمدن حیوان ہے، مل جل کر رہتا ہے. تمدن نے بڑے ارتقائی مراحل طے کیے ہیں. کبھی انسان غاروں میں رہتا تھا تو کوئی اجتماعیت تھی ہی نہیں، انفرادیت تھی. اس سے آگے ایک قبیلے کا نظام بنا تو کچھ نہ کچھ اجتماعیت آئی. اور دیکھیے نوٹ کریے جیسے جیسے اجتماعیت آئے گی انفرادیت کا دائرہ تنگ ہو جائے گا. آپ فلاں قبیلے کے ہیں، یہ اس کی رسم ہے، یہ اس کی ریت ہے، یہ اس کی روایت ہے، یہ اس کا شیخ ہے، اس کا کہنا ماننا پڑے گا چاہے کسی جوان کا خون کھول رہا ہو. لیکن یہ کہ
कबीले की रिवायत है, कबीले का नज्म है, कबीले की कानून है, आपको पाबंदी करनी पड़े। जहां भी निजाम की तरफ पहला कदम आया है, इनफरादियत का दायरा सुपड़ना शुरू। अब बात शहर तो ऐसे थे जो एक ही कबीला उनमें आबाद था, उससे अगला स्टेप जो इंसान ने लिया है इज्तिमाइयत की तरफ, चंद कबीलों ने मिलजुल कर एक शहर में रहना शुरू किया। इससे वो चीज वजूद में आई जिसे आप शहरी रियासत कहते हैं, सिटी स्टेट। इसलिए कि जब चंद कबीले रहेंगे तो एक तो उनका अपना अपना यूनिट है, उनके अपने रसूम हैं, रिवाजात हैं, उनकी अपनी रिवायात हैं, लेकिन ये कि जो इंटरएक्शन होगा उनके माबैन, उसके लिए कुछ ना कुछ तय करना पड़े, कुछ ना कुछ उसूल होंगे, वो लिखे हुए हो या ना हो, इससे कोई फर्क वाक़ई नहीं होता, लेकिन कुछ ना कुछ एक दस्तूर जो है वो बिल्कुल एक इब्तिदाई और प्रिमिटिव फॉर्म में वो पैदा हो जाएगा, जबकि दो कबीले एक जगह पे। मैं मिसाल दे दूं आपको, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में हमें ये दोनों चीजें एक वक्त नजर आती, इसलिए कि मक्का एक कबीले का शहर था, वहां सिर्फ करशी रह सकता था, या करशी का गुलाम या करशी का हलीफ, किसी की अमान में आप आ गए तो आप रह सकते, तीसरा चौथा कोई किसी कैटेगरी का आदमी वहां नहीं रह सकता। वो था एक कबीले का शहर। तमद्दुन के एतबार से ये ज्यादा प्रिमिटिव था। मदीना मुनव्वरा 5 कबीलों का शहर था, तमद्दुन के एतबार से एक स्टेप फॉरवर्ड, इसलिए कि 3 कबीले यहूद के आबाद थे, बनु नजीर, बनु कैनुका, बनु कुरैजा, और 2 थे असल अरब कबाइल जो यमन से आकर आबाद हुए, औस और खदरज। अब जाहिर बात है कि इनके माबैन कुछ ना कुछ तय होगा, कबीले का अपना निजाम तो चलेगा अपनी रिवायात के मुताबिक, लेकिन ये कि आपस में मुआमला होगा तो कैसे होगा, कुछ ना कुछ बात तय करनी होगी। और ये बात शायद अजीब लगे बहुत से हजरात को जिनके इल्म में पहले न हो, कि उनके यहाँ ये तय था कि एक औसी की कीमत के मुकाबले में खदरजी की कीमत 3 गुना होगी, इसलिए कि खदरज बड़ा कबीला था, औस छोटा था। तो अगर कोई खदरजी कत्ल कर दे औसी को तो फर्ज कीजिए कि 10,000 देने पड़े, तो अगर कोई औसी कत्ल कर देगा खदरजी को तो 30,000 देने पड़े। अब आप सोचिए कि जो औसी नौजवान होते होंगे उनके खून खोलते होंगे कि नहीं, कि क्या मेरे खून की कीमत इस खदरजी के मुकाबले में ये मुझसे को आला तरे, लेकिन ये कि तय है, कबीले का आपस में मुकाबला बना हुआ है, मानना पड़े। तो ये सिटी स्टेट कायम। सिटी स्टेट से आगे बढ़े आप तो बड़ी बड़ी ममलकतें, एम्पायर्स, और हुजूर के जमाने में भी ये 2 एम्पायर्स थे, रोमन एम्पायर एंड द पर्शियन एम्पायर। ये 2 अजीम उस वक्त की सुपर पावर्स थी। तारीख कई सदियों से झूला झूल रही थी इन दोनों के माबैन। कभी रूमी आगे बढ़ते थे, ईरानियों को धकेल देते थे पीछे, कभी ईरानी आगे बढ़ते थे, रूमियों को धकेल देते थे, कभी तो वो बिल्कुल यूरोप तक जा पहुंचाते थे, जैसे कि खुसरो के जमाने में, साइरस के जमाने में हुआ। बहरहाल ये भी जो तमद्दुन की सतह है मौजूद थी। उसके बाद अब एक स्टेप उसके बाद से आज तक इंसान ने लिया है, और वो ये है कि अब कॉन्सेप्ट ऑफ स्टेट, रियासत का तसव्वुर। पहले रियासत और हुकूमत गडमड थे, आप हुकूमत के वफादार हैं कि रियासत के वफादार हैं, इसमें कोई फर्क नहीं। जो भी हाकिम के खिलाफ अगर खड़ा हो गया तो बागी करार था। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु का मामला क्या था। लेकिन आज इंसान का तमद्दुन जो है एक कदम और आगे जा चुका है। अब रियासत अलहदा, हुकूमत अलहदा। रियासत है असल शय जिसकी वफादारी, रियासत है कि जिसके साथ आपका ताल्लुक है। हुकूमत को तो बनाना ये आज अवाम का हक तस्लीम किया, बनाए या बिगाड़ दे, खत्म कर दे, बदल दे। तो ये जो कॉन्सेप्ट है स्टेट का, अब यहाँ बात बहुत आसान हो गई है कि तौहीद का अमली तकाजा इज्तिमाई सतह पर क्या होगा कि एक इस्लामी रियासत जो बहमा वजूह इस्लामी हो। अस्सलामुअलैकुम। इस चैनल को इसरार अहमद आर्काइव सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही मजीद वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें। जज़ाकल्लाह।